नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी बहन बिनते हवा। आज मैं आपके लाई हूँ इस्लाही बयान में नबूवत से पहले हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक और ताल्लुकात। आपसे रोज़ाना गुजारिश होती है कि आपने मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना है और वीडियो फुल वॉच करें। मैं आपको बताऊंगी कि मौत के बाद हसरत क्या होती है। दरस हदीस है, दरस तदरीस और हदीस में। मेरे प्यारे बहन भाइयों, नबूवत से पहले हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या कैफियत थी और कसब माश की क्या सूरत थी। मेरा मौजू है इस्लाही बयान में आप सब बहन भाइयों के लिए कुरान करीम के हैरत अंगेज़ असरात, हदीस पाक और आप सब बहन भाइयों के लिए मुजर्रब वजीफ़े लेकर आती हूँ। गुज़श्ता रोज़ में आपके लिए इस्लाही बयान पर चल पड़ी। इस्लाही बयान ताकि आपको कुछ इस तरह फ़ायदे मिल सकें, आप दुनिया के कामों को में टाइम निकालें और दुनिया के कामों से थोड़ी फुर्सत लें और अपने अल्लाह ताला को और मोहम्मद मुस्तफ़ा को राज़ी कीजिए, उनके इखलाक अपनाइए। मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक और ताल्लुकात। नबूवत से पहले आपकी बहन की गुजारिश होती है वीडियो को फुल वॉच करना है, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना है और आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि मेरी वीडियो यूं ही चलती रहे। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, मुझे इसका सिला इस जहां में भी दे और आखिरत में भी। नबूवत से पहले हजूर की इखलाक क्या कैफियत थी और कसब माश क्या थी। हजूर की सारी ज़िंदगी बेहतरीन इखलाक का ख़जाना थी। सुभान अल्लाह। सच्चाई, दियानतदारी, रहम व सखावत, वफ़ादारी, वादा की पाबंदी, बुज़ुर्गों की अज़मत, छोटों पर शफ़क़त, रिश्तेदारों से मोहब्बत, दोस्तों की हमदर्दी, एज़ाज़ की गमख्वारी, मखलूक खुदा पर खैर ख्वाही, गर्ज तमाम अच्छी बातों में हजूर को मर्तबा अता किया गया कि नामुमकिन है किसी को देना, कोई इसकी गिरद को पहुँच भी ना सके। बेहतरीन इखलाक ही का असर था कि लोग अदब के बैस आपका नाम लेते थे और सादिक और अमीन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब मुकर्रर कर रखा था। मतानत, संजीदगी, काम बोलना, बेफ़ायदा बात से नफ़रत करना, खंदा पेशानी, हंसी खुशी, लोगों से मिलना, सादगी और सफाई से बात करना हजूर का ख़ास सेवा था। खुदावंद आलम ने आपको लड़कपन में ही तमाम बुरी बातों से महफूज कर रखा था जो इस ज़माने में रिवाज में पाई जाती थी। हिर्स, तमा, दगा, फ़रेब, झूठ, शराब, ज़िना, नाच गाना, लूट मार, चोरी, बुत परस्ती और बुतों के नाम की चीज़ें खाना और बुतों पर चढ़ावा चढ़ाना, शहर गोई, इश्कबाज़ी, ये तमाम बातें जो इस ज़माने में गोया हर के जन्म में होती थी, हजूर के ज़ात ग्राम इनसे सबसे बिल्कुल पाक और साफ़ थे। इस वजह से हजूर को मासूम कहा जाता था। सुभान अल्लाह। यानी गुनाहों से बचे हुए और लतीफ़ वाले, खुश करने वाले, मुस्कुराने वाले, न किसी की ग़ीबत करने वाले, न किसी का कोई माल खाने वाले, न हजूर की कोई किताब पढ़ी, न किसी के मुरीद हुए, न किसी ने हजूर को बाकायदा तरबियत की। ये तमाम खूबियाँ खुदादाद थीं। सुभान अल्लाह। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा क़ुव्वत बाजू से कमा कर ज़िंदगी बसर की। हजूर की अहलिया हज़रत खदीजा के पास बहुत कुछ दौलत थी। उन्होंने इस तमाम दौलत को इस्लाम से पहले मुसलमानों की इमदाद में लुटा दिया, मगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपने ऊपर खर्च अखराजात में बीवी का एहसान सर पर नहीं लिया। लकड़ियाँ चुनकर, फावड़ा चलाकर, बकरियां चराकर बसर औकात करना हुजूर को आसान था, मगर किसी का एहसान सर पर लेना बहुत मुश्किल। अगर खुदा न खास्ता बीवी का माल हजूर अपने सर्फ में लाए होते तो कुरैश के काफिर आसमान सर पर उठा लेते। वो तो रात दिन इसी तलाश में रहा करते थे कि बदनाम करने की कोई चीज़ हमारे हाथ लग जाए। और बीवी के माल से खर्च करना अरब के
خیال میں بہت بڑا عیب تھا۔ خالق خدا کی خیر خواہی اور قوم کی خدمت اور ہمدردی کی فکر حضور کو ہمیشہ رہا کرتی تھی۔ اپنے زمانہ والوں کی حالت پر پوری درد مندی کے ساتھ اکثر غور فرمایا کرتے تھے۔ حضور کے مشورہ کے بموجب اس میں زمانہ ایک انجمن قائم کی گئی جس میں بنو ہاشم، بنو مطلب، بنو اسد، بنو زہرہ، بنو تمیم شامل تھے۔ اس انجمن کے ممبر آپس میں معاہدہ کیا کہ ہم ملک سے بے امنی دور کریں گے، ہم مسافروں کی حفاظت کیا کریں گے، ہم غریبوں کی امداد کرتے رہیں گے، ہم بڑوں کو چھوٹوں پر ظلم کرنے سے روکیں گے۔ آپ کی بہن آپ کے لیے بہت ہی بہترین اصلاحی بیان لے کر آتی ہے۔ آپ کی بہن کی یہی گزارش ہوتی ہے کہ ویڈیو کو فل واچ کرنا ہے تاکہ آپ کو بات سمجھ آئے۔ قریش کو حضور پر اس قدر اعتبار اور بھروسہ تھا کہ نبوت کے بعد جب مکہ کے کافر حضور کے جانی دشمن بن گئے، اسی وقت بھی اپنی امانتیں حضور کے پاس ہی رکھوا کر مطمئن ہو جاتے۔ ایک عجیب واقعہ جس سے پہلے حضور اور قریش کے تعلقات کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ مکہ میں سیلاب آیا۔ ایک عجیب واقعہ تھا۔ اس واقعے کے لیے ہم خانہ کعبہ منہدم ہو گیا۔ قریش نے دوبارہ تعمیر کا ارادہ کیا۔ چونکہ یہ چیز شہرت اور ناموری کی تھی، تمام قبیلوں نے اس میں حصہ لیا۔ جب حجر اسود کو دیوار میں چننے کا وقت آیا تو اس وجہ سے ہر ایک قبیلے کے بڑے بڑے سرداروں نے اس میں حصہ لیا۔ میرے نبی پاک کو بھی اس حصے میں ڈالا گیا۔ اس کے مستحق ہم ہیں اور یہ معاملہ اتنا بڑا کہ باقاعدہ جنگ کے لیے آمادگی ہو گئی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اصلاحی بیان میں اخلاق نبوی میں نے آپ کو بتا رہی تھی اور اس کے بعد آپ کو بتاؤں گی آگے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ نہیں مرتا ہے کوئی مگر یہ کہ وہ ضرور پچھتاتا ہے اور نادم ہوتا ہے۔ ان لوگوں نے عرض کی یا رسول اللہ، وہ کیوں کر نادم ہوتا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر وہ اچھا عمل کرنے والا تھا وہ نادم ہوتا کہ میں اور زیادہ عمل کر کے کیوں نہ آیا، اگر برا عمل کرنے والا ہوتا تو وہ نادم ہوتا کہ میں برے عمل سے کیوں نہ روک کر آیا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، موت کے بعد حسرت بہت ہی مشکل ہے۔ اگر ہمارے دل میں یہی حسرت رہ گئی، یا حسرات علی ما فرطت فی حبیب اللہ، افسوس میری اس کوتاہی پر جو میں نے خدا کی جناب میں کی، میرے لیے شرمندگی بنی، میرے لیے آخرت کے لیے عذاب بنا۔ اس سے یہ نہ ہو کہ ہمارا وقت آ جائے اور پھر ہمارے پاس ٹائم بھی نہ ہو۔ اپنے آپ کو سدھاریے، اپنے اللہ سے رشتہ مضبوط کیجیے اور اپنے نبی پاک کو بتائیے کہ ہم کتنے بہترین امتی ہیں آپ کے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو قیامت کے دن نبی پاک کے جھنڈے سے اٹھائے۔ اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون۔ جو لوگ ایمان لائے، انہوں نے اچھے کام کیے، سو ان کے لیے ہمیشہ کا ٹھکانہ جنتیں ہیں جو ان کے اعمال کے بدلے میں بطور مہمانی کی ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، بزرگوں، محترمان بہنوں، بھائیوں اور میری ماؤں، میری بیٹیوں، جہاں جہاں تک میری آپ تک آواز کی سماعت پہنچ رہی ہے، اپنی بہن کی ویڈیو کو فل واچ کیا کریں، چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کیا کریں اور آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں تاکہ میری ویڈیو یوں ہی چلتی رہے۔ میں لوگوں کے دیکھتی ہوں کہ ان کے تو ہزار کے اوپر آ جاتے ہیں، آج تک میرا 200 کے اوپر کوئی ایسے کہنے کہ 50-60 چلتے ہیں، بس ویوز آتے ہیں۔ اپنے پاس سے تو بہت ہی محنت سے اور کوشش سے آپ کے لیے بناتی ہوں تاکہ آپ کو پسند آئیں، اور یہ تو پسند آنے والی ہی چیزیں ہیں۔ اگر ہم
دن میں 5 گھنٹے موبائل پر لگ جاتے ہیں تو یہ 10 منٹ کیا ہیں اگر ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں لگا لیں اور اخلاق اور اصلاح، حدیث، قرآن کا مفہوم، ترجمہ، مسنون، مجرد، وظیفے یہ سب سن لیں تو اس میں اتنا ہمارا ٹائم نہیں لگتا، اس سے اللہ تعالیٰ بھی راضی ہوتے ہیں اور مجھے بھی اس کا کچھ صلہ مل جائے گا۔ میں آپ کے لیے بہت محنت سے وظائف بناتی ہوں اور اصلاحی بیان لے کر آتی ہوں، آپ نے بھی میرے ساتھ تعاون کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنی بہن کو دیجیے گا اجازت، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا اور ملک پاکستان کے لیے خاص طور پر دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔